سود جیسا ان کے اوپر حرام تھا، اسی طرح امت مسلمہ کے اوپر بھی حرام ہے، اور یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ رب العزت نے بیع یعنی خرید و فروخت کو تو حلال کر دیا اور سود کو حرام قرار دیا۔ سود کا ایک نقصان اللہ رب العزت نے یہ بیان فرمایا، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، کہ جو کاروبار مسلمان سود کے ذریعے شروع کرے گا، چاہے سود کا اس کے اندر ایک روپیہ اور ایک پیسہ بھی لگا ہوا ہوگا، وہ یقیناً مٹ جائے گا، اس کو کوئی ابھارا دینے والا نہیں ہوگا، اس کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ دوسرا سود کا نقصان یہ ہے، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ، کہ جو لوگ سود استعمال کرتے ہیں، سود کھاتے ہیں، سود لیتے ہیں، سود دیتے ہیں، بیاز وغیرہ کا کام کرتے ہیں، تو وہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اتنی خطرناک وعید ہے، کیا کوئی دنیا کے اندر ہے کہ جو اللہ رب العزت سے لڑ سکے، اللہ رب العزت کا مقابلہ کر سکے؟ لیکن سود خور، بیاز پر روپے پیسے لینے والا، اور سود اور بیاز کے ذریعے روپے حاصل کر کے اپنا کاروبار شروع کرنے والا، دوسرے لفظوں میں وہ اللہ رب العزت سے اعلان جنگ کر رہا ہے۔ اور حدیث مبارکہ میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدیہ، کہ اللہ رب العزت کی لعنت اور اس کی فٹکار ہوتی ہے سود کے کھانے والے پر، کھلانے والے پر، سودی معاملہ لکھنے والے پر، اور سودی معاملے میں گواہ بننے والے پر۔ اور ایک حدیث مبارکہ میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب ایک ایسا زمانہ آئے گا، انسان سود استعمال کریں گے لیکن اس کا نام بدل دیا جائے گا۔ آج دیکھو سود کے مارکیٹ میں کیسے کیسے نام آ رہے ہیں، کہیں بیمہ آ گیا، کہیں انشورنس آ گیا، اور کہیں اسکیمیں آ گئی۔ بھائی حکومت نے یہ اسکیمیں نکالی، آپ اتنے روپے لے لو، اس کے ذریعے کاروبار شروع کر دو، اور دیکھو کتنی اچھی ہماری مدد کر رہی ہے یہ حکومت۔ لیکن دوسرے لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ مدد نہیں کر رہی، بلکہ تمہارے اجاڑنے کا وہ ذریعہ بن رہی ہے۔ اسکیموں کے نام پر، یوجناؤں کے نام پر یہ سود اور بیاز کی اسکیمیں چل رہی، خدا کی قسم یہ مسلمانوں کو ہلاکت اور بربادی میں ڈالنے والی ہے۔ جو قوم سود استعمال کرتی ہے اس کو بچانے والا کوئی ہوتا ہی نہیں۔ اور آپ تجربہ کر کے دیکھ لے کہ جس بندے نے سودی کاروبار کے ذریعے اپنا کاروبار شروع کیا، خدا کی قسم وہ ابھرتا نہیں، ایسا بیٹھتا ہے کہ منہ چھپانے کے لیے اس کو جگہ ہی نہیں ملتی۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کاروبار بڑھ جائے گا، اور چند دن کی چمک اور دمک کو دیکھ کر سوچتے ہیں بھائی ہاں ہم بھی لیں گے، لیکن جب وہ بیٹھتا ہے تو ایسا بیٹھتا ہے کہ اللہ کی پناہ، عبرت کا نشان بن جاتا ہے۔ اس لیے ہم یہ عہد کریں کہ انشاءاللہ ہم فاقے کی زندگی گزاریں گے، تنگ دستی کی زندگی گزار لیں گے، لیکن کبھی بھی سود کا ایک روپیہ نہ دیں گے نہ لیں گے، نہ اس معاملے کو لکھیں گے، نہ اس کے اندر گواہ بنیں گے۔ یہ جو یوجنائیں چل رہی ہیں، یہ سب کی سب مسلمانوں کو برباد کرنے والی ہے، لیکن مسلمان عالموں کو اور مولویوں کو بے وقوف سمجھتا ہے۔ آج بھی پہلی بات، بھائی مسلمانوں کے لیے تو پہلی ہی بات ہے، مسلمانوں کے لیے نئی بات نہیں ہو سکتی۔ نئی بات تو مسلمانوں کے لیے بدعت ہے، وہ گمراہی ہے، وہ برباد کرنے والی ہے۔